अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ शेख मजार। आप देख रहे हैं SSA के। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله والملك الحق المبين، محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. هر سال کی طرح اس سال بھی عظیم و شان جلسہ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم دسواں بارگاہ خانقاہ قادریہ جنوب ہند خواجہ رحمت اللہ نائب رسول آستانہ بلال نگر کالا پتھر میں منعقد ہے. 27 نومبر بروز چاشمہ بامطابق 29 ربیع الاول کے دن یہ عظیم و شان جلسہ منعقد ہے. انشاءاللہ تعالی اس میں 100 سے زائد آثار مبارکہ کی زیارت کروائی جائے گی. آپ تمام امت محمدیہ سے خواہش کی جاتی ہے کہ کثیر التعداد میں شرکت فرما کے ثواب جاریہ حاصل کریں. اس میں انشاءاللہ تعالی بیرون ملک سے تمام علماء مشائخین کا بھی آمد و رف رہے گی، اور سیاست دان کی بھی اس محفل میں آمد رہے گی. انشاءاللہ تعالی ہوم منسٹر صاحب کی بھی آمد رہے گی. اللہ اور اس کے رسول پاک علیہ الصلاۃ والسلام کا اور دیگر میڈیا کا میں دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ یہ جو رول ادا کر رہے ہیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے آثار مبارک سے تمام امت محمدیہ کو استفادہ جو پہنچایا جا رہا ہے. اللہ سے دعا گو ہوں کہ جتنے لوگ اس مبارک متبرک محفل میں آئیں گے، اللہ سب کا، اللہ رب العزت ان سب کی دعاؤں کو، حاجتوں کو، تمناؤں و مرادوں کو اللہ قبول و مقبول فرما. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. شروع. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام امت محمدیہ کو جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارکباد دی جاتی ہے. بامقام خانقاہ قادریہ جنوب ہند خواجہ خواجگاں خواجہ رحمۃ اللہ نائب رسول سیدہ حبیب النساء عرف اما جان کی خانقاہ مبارک بامقام بلان لگر کالا پتھر سے یہ اعلان کیا جا رہا ہے کہ ہر سال کی طرح عظیم و شان جلسہ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم منایا جا رہا ہے. ہر سال کی طرح دسواں عظیم و شان جلسہ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم منایا جا رہا ہے، اور اس کے علاوہ 100 سے زائد مقدس تبرکات سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے آثار مبارکہ کی زیارت ہوگی. اس کے علاوہ اور بھی کثیر تعداد میں بعد نماز عشاء عظیم و شان جلسہ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم منایا جائے گا. بعد مغرب تناول طعام کا انتظام رہے گا، خواتین کے لیے خصوصی گوشے پردے کا انتظام رہے گا، اور بعد نماز عشاء عظیم و شان جلسہ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم منایا جائے گا. یہ تمام انتظامات بزم اسلم سید اسلم حسین شاہ میلاد النبی کمیٹی کی جانب سے یہ انتظامات ہوتے ہیں. خاک پائے نائب رسول حضرت سیدنا اسلم حسین شاہ قادری نقشبندی خلیفہ بارگاہ نائب رسول و سجادہ نشین بارگاہ حضرت سیدنا عباس حسین شاہ قادری رحمۃ اللہ علیہ کے زیر اہتمام یہ تمام چیزیں میسر ہے، اور کثیر تعداد میں حیدرآباد کے علماء مشائخین عظام قبول پاشا صاحب اور تمام دیگر علماء مشائخین عظام کی آمد ہوگی. اس کے علاوہ بھی سیاستدان اور تمام محلانے لوگ آنے کی کثیر تعداد میں. یہ جلسے عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت آثار مبارک کے لیے دور دراز سے بیرونی ملک سے تمام کرنول، کڑپا، بدویل، نندیال، مہاراشٹرا، چھتیس گڑھ، رائے پور اور آندھرا پردیش، تلنگانہ اسٹیٹ سے تمام دور دراز سے لوگ آتے ہیں. کم پیش 40 سے 45 ہزار لوگ کی ہر سال امید ہوتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ آتے ہیں. آپ تمام امت محمدیہ سے خواہش کی جاتی ہے کہ بروز چاشمہ 29 ربیع الاول بعد نماز ظہر سے دیر رات تک یہ زیارت کا انتظام رہے گا. آپ تمام امت محمدیہ محفل مقدسہ میں شامل ہو کر شرکت فرما کر ثواب جاریہ حاصل فرمائیں. خصوصی خطاب بعد نماز عشاء عظیم و شان جلسہ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم منایا جائے گا. بامقام بلان لگر کالا پتھر خانقاہ قادریہ جنوب ہند خواجہ رحمۃ اللہ علیہ نائب رسول کی خانقاہ پر یہ منعقد ہے. مولانا احمد نقشبندی کا خصوصی خطاب حضرت سیدنا مولانا احمد نقشبندی صاحب کا ہوگا. اللہ تعالیٰ انشاء اللہ تعالیٰ
اللہ نے اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے و وسیلے سے ہوم منسٹر صاحب اور تمام احمد پاشا قادری ایم ایل اے، یاقوت پورہ معظم خان صاحب، بہادر پورہ ممتاز خان صاحب چار مینار اور جعفر حسین صاحب، ان کے علاوہ بھی اور بھی سیاست دان کی آمد و درف کا معاملہ رہے گا، اور بالخصوص حیدرآباد کے کثیر تعداد میں علماء مشائخین عظام کا ہجوم رہے گا. آپ تمام امت محمدیہ سے خواہش کی جاتی ہے کہ انشاءاللہ تعالی اس مبارکہ محفل میں شامل ہو کر شرکت فرما کر ثواب جاریہ حاصل فرمائے. رحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہر سال کی طرح اس سال بھی عالی شان جلسہ عید المیلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم منا جائے گا خانقاہ قادریہ رحمت آباد شریف میں بلال نگر میں حیدرآباد میں 27 نومبر کے دن مقرر کیا گیا ہے. آپ تمام مہلان امت محمدیہ سے گزارش ہے کہ کثیر تعداد میں شرکت فرما کے ثواب جاریہ حاصل فرمائیں. خصوصی خطاب احمد نقشبندی خبلہ صاحب کا ہوگا.